ہتھ قانونی قدرت مطابق زندگی گزاری اور انبیاء کرام اللہ تعالیٰ سے برگزید رسول تمو تی کر رب سندس ات قانون تحت پن زندگی بسر اور اس تکر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ہم اس ترغیب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنن امتین پیٹ بیان فرمیت ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرن چھ میون سنت یم انسان میرس اف سنت اعراض کر سہ میون امتی گی سری یہ تمنا تھوان کہ یت خاندان اس ونکس کین ٹائم بعد بنیاد تراون ول سری یسان کہ اللہ تعالیٰ گھس امہ خاندان بنیاد بناون مضبوط مگر یہ صرف تمنا کرن کوفی کی بلکہ امہ خاطر امس مسلمانس اللہ تعالیٰ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم رہنما اصول ہچنمت ان رہنما اصولوں پہ اخ مسلمان عمل کرت پن ازدواجی زندگی کامیاب بنا یت محفل مس مسلمان ونکس بیچ ونکس سون برادر اس ونکس یت محفل ہن رونق مگر امہ علاوہ اس یتنس بیچ یا اس مز سہ انسان اس ات رشتہ ست منسلک گومت یا اس مز لکٹ کے نوجوان یہ مستقبل مز ات رشتہ ست منسلک گسان اور اس سارنے ہز انفرادی طور انڈیجول لیول پہ سارنے ہز اس کوشش یا ساری چیز تمنا تھوان کہ یم سات اس ات رشتہ ست منسلک گسو اللہ تعالیٰ گھس سو رشتہ بناون کامیاب امی خاطر یم رہنما اصول یم چن صرف سنس برادرس خاطر کی بلکہ یم رہنما اصول سے اس سارنے مسلمان خطر مشعلی راہ اخ مسلمان ہے کہ تیل پن ازدواجی زندگی کامیاب بنائی یعنی یہ اللہ تعالیٰ سن فرما بردار بندہ آسی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اطاعت گزار بندہ آسی نتس ونکس وچان دنیا مز کا انسان چن نکاح بغیر روزان کی تقریباً سری نکاح کرا مگر کبھی انسانس نکاح بنان سکون چی زندگی اور کبھی انسانس بنان یہ جہنم زندگی وہ سب اس وقت ہمارے سامنے آیا ہے سن موبائل رات دو بجان مول سب یہ گو مسئلہ ہمارے کوٹ اس وقت بھرے پڑے ہیں یہ کہ تقریباً اکثر مسئلے چھ یہ آسان کہ دون انسان کو نکاح مگر رت پاؤ دہی رت یا وہر وت کوٹس مز اور ونکس اس سنس معاشرس حالت گمز سانے خطر اخ تونی آ یور کہ ساری مسلمان چھ نکاح کران مگر اکثر نکاحن مز وس ونکس بگاڑ دراصل اس مسلمان ونکس خاندانی مسلمان اس یم سات نکاح چھ کران بہ ون اس چھ کران خاندر اس نکاح کران کی تھی ون یہ کیا گو اس چھ کران کشیر مز خاندر اس نکاح کران خاندر گو یہ رسم رواج کہ زہ انسان چھ ات رشتہ ست منسلک گسان یم چھ پنن ازدواجی زندگی گزار مگر نہ آسان امس مردس ذمہ داری ہن پائی نہ امس خاتون یہ پائی کہ مے کس زندگی چھ گزار بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم لأہلی پائی مز بہترین سہ انسان اس پنس بوسس چھ بہتر آس یعنی دنیا مز اگر اس کس انسانس متعلق پرسو کہ اس اس باسی نماز گزار آس یا اس اس باسی کہ یہ وضا قطاس مز اسلامی لباس مز باسان یہ مسلمان ساری لوک ون کہ یور اس مز بہتر مگر بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہ مز بہترین سہ انسان اس پنس بوسس کت بہتر آس انسان ہے وقتس لکن دھوکہ دن پنس زہری وضاقت آس مگر
یم ساتی انسان یم مرگ تمیز بوزس نشی یمیس بوزس دیمیس زندگی اون اکثر ہیسی گزارن چون اتنس چو امیس میار کرن مقرر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہتر چاہیی کن یچون بہتر کی خیرکم خیرکم لی اہلی یم ساتی سنیس مسلمان بویس امی قسمک احساس آس امیس آسی پنی زمتریون احساس امیس آج یہ احساس کی یس پہ خانداری منکس بنو اللہ تعالیٰ یس اللہ تعالیٰ نیون لباس بنو یہ اس کنی گرچ یا کس مولسن اکھ لختے جگر امی مول پر یہ جگر حس حوال امیس مردس امیس احساس امیس جذبات امیس خوشی ہون کس خیال تھائی او تو تائیں اس ذمہ داری مولس مارچ او تو تائیں اس ذمہ داری بین بائیر مگر وینے چی ذمہ داری ان خاندان ام سن احساس ام سن جذبات ام سن خوشی ام خیال تھا ان کے ام سن جمداری ہوئی ام اس مرد سے خیرکم خیرکم لے اہلی اس منو کی ان کے چو سنیش ام برادر اس کی پیٹ زندگی مز آخ امتحان شروع کا سنو اللہ تعالیٰ اس منگو رب العالمین کریز ام سنیز بویس آخ امتحان اس منز کامیاب مگر اس احسار نہیں کرتا زندگی ان یہ امتحان یا امتحان اس منز ایک اس مسلمان اس فیجی کامیابی خطر اللہ تعالیٰ دعا کروں مگر علمیت چھو یہ بھی چیز کہ ازیت مسلمان چھو صرف نام لے آؤ مسلمان ازیت مسلمان چھو نکھو کس ناوز پر دنیا کے رشتے خاندر نباوا اور پتہ ان ساتھ ایمس جب اس کو ٹھوکر لگتی ہے پتہ بان بولی سے میں کیا کر فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم من ارض اللہ بسخط الناس یہ بھی انسانم اللہ تعالیٰ خوش کو روز کو بسخط الناس دوبن دنیا کی لوگ کیسے ناراض مشن پرواہ کی عموماً کیا چھ گسان لکھان کر یہ نہیں نکھے کن محفل منش یا نکاح بروڑ جاتا اس اللہ تعالیٰ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلام نظر انداز کر پتہ چھ مسلمان پنی نتیجہ پانی ذمہ دار آسان یم سات مسلمان یت مبارک محفل منز یا یت مبارک موقع پہ اللہ تعالیٰ ناراض گری یہ کمی بت ہے کہ روبس منگت روبا میں ازد و زندگی بناؤ کرے گا تکیاز یہ سور دردست حضرت اللہ جل شان اللہ تعالیٰ بیان فرماوا ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمہ اللہ تعالیٰ جو بیان فرماوا اے میانو بندو میانی قدرت چی نشانی اخ نشانی یہ کہ یم سات بندس چھ رب سن یہ فرمان یوان کہ رب چھ فرمان میانی قدرت چی نشانی چھ یہ کہ انسان سن زین چھ گسان یت آسمان سن یس آسمان اللہ تعالی بغیر کوئی ستون بنو انسان سن ذہن ہے کہ یمن بڑن پہاڑ رو کن گسن یم بڑے پہاڑ اللہ تعالی سن قدرت چی نشانی چھ انسان سن ذہن ہے کہ بڑن سمندر رو کن مگر یم تہ اللہ تعالیٰ سند قدرت نشانی ات سی رب سن قدرت نشانی اکیتی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا اللہ تعالیٰ بیان فرماوان کہ میانی قدرت نشانی یہ اک نشانی کہ مے کر تہند خاطر تہذ ہم جنس بوس پود مردس خاطر خاتون اور خاتون خاطر مرد لتسکنوا الیہا یم سات تہ ازدواج زندگی مز یکوٹے سمجھو پائی گسی سکون حاصل وجعل بینکم مودتا ورحمہ اتمس کچ رب سن قدرت نشانی کہ اللہ تعالیٰ ہن اور تہی دون درمیان محبت تہ شفقت خود یہ محبت تہ شفقت خود کرن وول کس چھ یہ محبت تہ مودت یہ اکس اکھ سن محبت خود کرن وول کس چھ یہ چھ سورہ دردست حضرت اللہ جل شان اگر اکھ انسان دنیا مسلمان اگر یہ کروڑ پٹ روپی دی دینا پنی لڑکی سی مگر اللہ تعالیٰ سے آس نہیں یسن یہ رشتے کامیاب تھا دنیا کی کوئی طاقت اس کو کامیاب نہیں بنا سکتے بلکہ یہ سو رشت دردس حضرت اللہ جل شانہ اور اوے چھ اس جس یمن چیزن پر فوکس کرا اگر چھ مسلمان اس وین جس یم کت بوز بس موقع چھ نکھ کی محفل مز اگر مولی صاحب دانے علاوی بس پنن ٹائم بچس نے یاد کی مولی صاحب تم ام کیا دے دہ منٹ کیا بچ لچ ام سو سال کیوں ام کو نے ہر دیا مگر یہ چھ یہ سوچان کہ یہ چھ میانی زندگی ٹرننگ پوائنٹ
اگر یہ محفل مز کش مسلمانس کف چیز دری ورنہ یہ اس کی کامیاب زندگی کی پہلی سیڑھی ہے نبچیس خاندر کرا مگر نکاح بہت کم کرتے پن کوٹن کن وچو اور ونکس وچ پنس معاشرت کیا گھسان تاز یم سات اس ایمن مبارک موقعن پہ اللہ تعالیٰ ناراض کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم نظر انداز کر اس ہکو نئی کر یہ امید تھی کہ اللہ تعالیٰ کیا بنائے اس کامیاب زندگی اور اس بیان کرا کہ فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم من ارض الناس بسخط اللہ یہ بھی انسان ہے دنیا کی لک روز پہ دوپن دنیا کی قسم آج سارے انجوائے کر آج سیری رشتہ دار آم آج کر سیری خوشی ہے وہ اچھی آج اسلام کو بنوائی مگر اے انسان پر اللہ تعالیٰ ناراض من ارض الناس بسخط اللہ یہ انسان دنیا کی لک روز پہ رب کر ناراض بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وکلہ اللہ الی الناس اللہ تعالیٰ چھے امیس دنیا کے لوکن حوالے کر اور دنیا کے لوگ چھن زمین پر روز گا سنگے دنیا کے لوکن یوتا دی دیئے دینا کرنا زمین روز گا سنگے مگر بیان پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقابل ومن ارض اللہ یہ انسان اللہ تعالیٰ روز تو بسخط الناس تو بن دنیا کے لوگ رشتہار کے سن ناراض ہمسائے کے سن ناراض نگر نگسن یون رب کے سن ناراض اسم کے بیان فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کفاہ اللہ مؤنت الناس کوشش پر لکن مزید نمدر یہ لکن ہوں ٹینشن امنی شمیس اللہ تعالیٰ بھری کر میں کیا کس مسلمان مسلمان اچھا کرنا اللہ تعالیٰ رز کن امنی شمیس دنیا کے لوگ رز کر رز کر ہمیں اس سے واسطہ نہیں ہے آپ جس کو راضی کرو گے اچھی کات وانی اچھی کات وانی مگر یم سات سے پگا یم سات سے پگا پنس نیکی جس واتا کہ تے رب اس ناراض کرو پھر ہم سے نہیں کہنا مسئلہ یہ ہے کہ آج سن سون موبائل نہ رات اس بہن نہ دوز دیا صرف مسلمان یہی مسئلہ ہے صرف مسلمانوں کے یہی گریلو مسئلہ یا آج ایسی پراپرٹی مسئلہ نہ آسی نیکوک مسئلہ آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے اس امتی تمس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسولن یہ دنیا مجھے نیران پنس امت کس اکھری وسط کر السلام میانے امتیو نماز تجھے خیال بے کر وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنس امتیس استوصو بالنساء خیرا میانے امتیو وسط یہ دنیا مجھے نیران خواتین متعلق وصیت کران خیر وصیت امس امت جس قطر آز یاد کہ مے کس وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یت دنیا مز نیران چھا اس مسلمان یار زن چھ اس آسن یہ خاتون امس نس مولس چھ آسن ام چھ زن جرم کرمت ام زائی کون اس کس مولس چھ باسن زن مے زائی کون مے بجو جرم تکیہ چھ یس امس بوجھ پرانو چھ یوان فٹیمان یٹیمان وہ آن سا یہ چیز یہ موچ دران تمنا کی نگسنی کوری آس دراصل چھے ایس وقت بھی برابر زمانہ جاہلیت اس میں ایس تین وقت ایک لوگ پنین کورین کفن کران کیا اس تمہیں دفعان کی سوئی کور گسن بگا سائن قدر شرمندگی ہوں باعث لگ مگر برابر چھو ایسی مول کی یہ سوچا کیا اس یا اسی مزور تک یا اسی ملزم یا اسی کوچر مگر امیش تیوتا بار یوان تراؤنا کہ یہ بے بس کسا پت کیا نیر امسی جا بڑھا یہ چھو مول موج بننے کس انسان اس نکاح پت چھوئی بنا نہیں مول امیس اس منان کوئی مول یہ چھو امیس لڑکس مجھے بنا مول امیس مول مگر امسا جی خوش آسی ہاں یا اسی ہمیشی امیس اولاد اس دعا کرا مگر امسا جی ان اولادنا اسی بوچ تلے دبو مول اس کے مجھ سے کیا نکلے گا اور یہ چونکہ سون معاشرہ جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں آج سے مول تمنا کران کی نکاح ضائع یہ کو نکاح جی ابھی چون عمر پت نخی وسان یہ کو اللہ تعالیٰ دین اس سنبھل لو تو بھی اوے چھ اس محفل میں یہ کچھ کہتا ہونا کوش لگی خوش بس لگی بر مگر ہمیں اپنی بات کہنی ہے نکاح جی گزان اس وکس واللہ کہ ان کے سنس معاشرے کو حالت ہو سکتا ہے تو یہ پن گھر کوشش مگر اس زانوں کی معاشی حالت کیا اور اوشیس مجبور گسان
Yemin mahpirimiz yemin katılamıyoruz. Bence bir polis de çağız. Sırf ne geliyor ona ne? Belki ye is vakit hımara maaşa is vakit hakasi kar raha. Unke çeş nikah kis naos per khandar kara. Or riyat zilat kasa bas azim tanaz. Bas azim kod kachari imiz. Valla aaj ben İslamabad kod ben. Az os mi İslamabad kod asın akpam nakmasınız. Ta geç takriben 5-90 persen mard de khawati. Halayın banayını falan ya. Halayın banayını sir bas ladies atar. Kiye zor kiye ses individual kiye ses. Akın hamare maaşın kya ho gaya? Aso Rasul-i Kerim sallallahu aleyhi ve sellem talim dismis ki agar koi azdwaji zindagi kamyab banao yasan chu tel kariu pannin pannin zimmedari hun ehsas mard kari panni zimmedari hun ehsas emis parmo Rasul-i Kerim sallallahu aleyhi ve sellem ki eski pechi chon imtihan gasan shuru tu tel behtar yet se pannis godis hudr behtar as emis khatun hun Rasul-i Kerim sallallahu aleyhi ye banao Allahu ta'ala yemi dunyich ساری کو تو بڑ خزان امس مسلمان اس کو بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم الا اخبرکم بخير ما یبنز یعنی امت یہ گونا کئی بہترین خزان کیا چکن ہو صحابہ کو عرض یا رسول اللہ اس ونیو ہس فرمایا المرأة الصالحة دنیا کے بہترین خزان چو نیک خاتون امس نیک خاتون ہن صفات کر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اذا نظر الیہا سرت ایم ساتھی خاندار آئیسی پھکت آمود کامی پڑ آمود وانی اوچھے ایم اس خالد آلی ایم اس کے مسررت مر ایسی خاتون کیا سکتا ایسی خاتون چی یہ دی خاندار گرد صاحب ایم اسی دور پھٹا ہم بکیا ہے سایاز گرد دکھائی چی اچھا سن نیا ہے ہم کو رہی یہ ان کو رہی پھلن ڈیمان یہ ڈیمان یہ چھو نیک خاتون اسی پر دی بلکی بیان کو رسول کریم سلام اذا نظر الیہا سررت یم ساتھی خاندار ایمس خاندار کی کن اوچھا ایمس کشا مصر رہا اور بیاق صفت پر بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایمس نیک خاتون ہے وَإِذَا غَابَ عَنْهَا حَفِدَتُ یم ساتھی خاندار پانی بزنس خدر پانی تجارت خدر پانی ملازمت خدر پانی مزور خدر یا پانی تعلیم خدر گری نیمت نیر ہے ایمس آسر پر کی اخ یقین کی نمیچ پر کی نیک خاتون یس مینس مالس کر حفاظت مینس اسمتس کر حفاظت لیکن آج جو ہم دیکھ رہے ہیں سون مرد سون مسلمان بوئی چھو نہ کامی پر مطمئن نشی پنیس تجارت سمت مطمئن نشی پنیس دکان اس پر مطمئن دکھائی سے ایمیشن پاک پائے ہیں کہ میں خاتون چھی مینس اس دستی لون کران تے مینس مالس کر لون کران بیان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اس نیک خاتون کی صفت کیا چھو وَإِذَا غَابَ عَنْهَا حَفِدَتُ یم ساتھی غائب چھے مس روزان یم ساتھی گھر نمبر چھے آسان یہ نیک خاتون چھے مس حفاظت کران اسن جس مالس اسن جس استس وَإِذَا أَمَرَهَا أَطَعَتُ ترین صفت کو بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم ساتھی یہ خاندار ایس خاتون یا پنی خاندار یا ایس کنی کس کو حکم کران یہ کیا کہہ رہی بمانے نہیں کہ بچی حدود بچی عیدود نہ بلکہ یا سیم اس اطاعت گزار کو فرما بردار اللہ تعالیٰ سنگو رب العالمین برائن سانن خواتین سانن خاندارین کے برائن اطاعت گزار ان کے سیس مگر ان کے سوال برادر یس یت رشتہ سے ان کے سمن سلیت کر سنگو اللہ تعالیٰ سنگو رب العالمین دین ایمن دشوری بسن ایمن کرن زندگی میں خوشی عطا اللہ تعالیٰ پھل رین یوں کی نو خاندان رب العالمین مگانچی آج یہ مقصد خطر اس میں جس یک محبیر میں جمع گئی رب العالمین مگان چھو یہ محبیر بناون مبارک ہوئی قبل رب العالمین یعنی خاندان چھو اس میں جس بنیاد اتراؤن گول چھو رب العالمین مگان چھو یعنی خاندان چھو بنیاد بنا مضبوط رب العالمین ہیز ازدوجی زندگی بنا خوشگوار